बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 94 न्यूज़ का स्टूडियो रमज़ानुल मुबारक की खुसूसी ट्रांसमिशन, सहरी का खूबसूरत मंज़र, शहर रमज़ान के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर गुलाम अब्बास साबरी। नाज़रीन इकराम, रमज़ानुल मुबारक की एक और खूबसूरत सहरी जिसका एहतमाम करने जा रहे हैं, रोज़े की तैयारी। और आज एक मरतबा फिर मेरे स्टूडियो का हिस्सा जनाब मुख्तार लीमाना साहिब मेरे साथ तशरीफ़ फरमा है। करीम आका के हुजूर नजराना अक़ीदत पेश करने की सआदत हासिल करेंगे। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है सना खानी मुस्तफ़ा, हाफिज़ आमर महबूब साहब। अब तशरीफ़ लाए दोनों मेहमानों को दिल की गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सर? बहुत शुक्रिया, आप सहरी की इस खुसूसी ट्रांसमिशन में तशरीफ़ लाए। 94 न्यूज़ के स्टूडियो से हम जो फ़ज़ाइल रमज़ान के हवाले से ये प्रोग्राम कर रहे हैं, उसमें आप एक मरतबा फिर इसका हिस्सा बने हैं। हाफिज़ आमर महबूब साहब, आपको भी खुश आमदीद कहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया। आज आप हमारे स्टूडियो का हिस्सा बने हैं और आज इंशाल्लाह बात भी होगी फ़ज़ाइल रमज़ान के हवाले से, और फिर आपकी ज़ुबान से इंशाल्लाह नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हम समाअत करेंगे। तो रब्बे कायनात ने एक ऐसा महीना हमें अता किया है जिस एक महीने की इबादत जो है एक महीने की रियाज़त जो है वो खालिक़ कायनात की बारगाह में इतनी मकबूल है। कायनात का खालिक, कायनात का मालिक हुक्म फरमाता है कि ए इंसान, ए उम्मत मुस्लिमा, मैंने पिछली जो अंबिया इकराम की उम्मतें हैं उन पर भी रोज़ा फ़र्ज़ किया और तुम पर भी रोज़ा फ़र्ज़ किया गया है ताकि तुम मुत्तकी बन सको, परहेज़गार बन सको, तुम अपने गुनाहों का कफ़ारा अदा कर सको। तो कायनात के खालिक, कायनात के मालिक का ये बड़ा ख़ास करम है उम्मत मुस्लिमा पर। और फिर इस माह मुबारक में रब्बे कायनात का पाक कुरान नाज़िल होता है। इस माह मुबारक में रब्बे कायनात एक ऐसी रात अता करता है जिसके बारे में कायनात का खालिक खुद ही फरमाता है कि वो रात 1000 महीनों से बेहतर है। लैलतुल कद्र की बात है, तो यकीनन रहमतें और बरकतें समेटने का ये महीना है। और इसमें जितनी भी ज़्यादा से ज़्यादा इबादत की जाए, जितनी भी ज़्यादा से ज़्यादा रियाज़त की जाए, जितना भी ज़्यादा से ज़्यादा सदका और खैरात किया जाए, रब्बे कायनात उतना ही ज़्यादा अजर व सवाब अता करता है। और वो अता करने वाला है, यकीनन वो ज़ात बड़ी बुलंद है। और उस ज़ात से आज एक मरतबा फिर मांगने के लिए सहरी के वक्त हम इकट्ठे हुए हैं और हमारी खुशबख्ती है, खुशकिस्मती है कि रब्बे कायनात ने एक और ख़ूबसूरत सहरी हमें अता की है। तो इस खूबसूरत सहरी का एहतमाम रब्बे कायनात के प्यारे महबूब नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाते पाक से करना चाहता हूँ। तो हाफिज़ आमर महबूब साहब, आपसे मुल्तमिस हूँ कि आप कायनात के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर नजराना अक़ीदत पेश करने की सआदत हासिल फरमाएं। कोई सलीका है आरज़ू का, कोई सलीका है आरज़ू का, न बंदगी मेरी बंदगी है, ये सब तुम्हारा करम है आका, ये सब तुम्हारा करम है आका। के बात अब तक बनी हुई है, ये सब तुम्हारा करम
ہے آقا، کسی کا احسان کیوں اٹھائے، کسی کو حالات کیوں بتائے، کسی کا احسان کیوں اٹھائے، کسی کو حالات کیوں بتائے، تمہیں سے مانگیں گے تم ہی دو گے، تمہیں سے مانگیں گے تم ہی دو گے، تمہارے در سے ہی لو لگی ہے، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے، کوئی سلیقہ ہے آرزو کا، کوئی سلیقہ ہے آرزو کا، نہ بندگی میری بندگی ہے، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، ماشاء اللہ قاری صاحب، اللہ پاک آپ کے سوز و گداز میں مزید برکتیں عطا فرمائے۔ کوئی سلیقہ ہے آرزو کا، نہ بندگی میری بندگی ہے، اور یقیناً نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور بندہ جب اپنے گریبان میں جھانکتا ہے اور اپنی گناہوں کی طرف دیکھتا ہے، اور پھر اس رب کائنات کا کرم دیکھتا ہے، اور اس رب کائنات کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عطا کو دیکھتا ہے، تو بندے کے دل میں یہی خیال آتا ہے کہ جل رہا ہے محمد کی دہلیز پر، جل رہا ہے محمد کی دہلیز پر، دل کو تاکہ حرم کی ضرورت نہیں، اور میرے آقا کے مجھ پہ ہیں اتنے کرم کہ اب کسی کے کرم کی ضرورت نہیں، میرے آقا کے مجھ پہ ہیں اتنے کرم کہ اب کسی کے کرم کی ضرورت نہیں۔ اور یقیناً کائنات کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں بندہ یہی عرض کرتا ہے کہ اے کائنات کے رسول، آپ کی صفت و ثنا کرنے پر جو مجھے اجر و ثواب ملا ہے، جو مجھے اجر ملا ہے کہ جتنا دیا سرکار نے مجھ کو اتنی میری اوقات نہیں ہے، یہ تو کرم ہے ان کا، ورنہ مجھ میں تو ایسی بات نہیں ہے۔ تو آقا میرے اندر کوئی ایسی بات نہیں کہ میں آپ کی صفت و ثنا کر سکوں، میں آپ کی توصیف کر سکوں، یہ زبان میری ہرگز نہیں لائق، کملی والے دی صفت و ثنا بولے، یہ زبان میری ہرگز نہیں لائق، کملی والے دی صفت و ثنا بولے، رومی جامی شیرازی تے شیخ سادی او دی بارگاہ اندر سر نوا بولے، رومی جامی شیرازی تے شیخ سادی او دی بارگاہ اندر سر نوا بولے، اور ابو بکر عمر عثمان حیدر، ابو بکر عمر عثمان حیدر ماں باپ اپنے کر فدا بولے، میری ناصر اویسی اوقات کی ہے، میرے آقا دی نات خدا بولے، میرے آقا دی نات خدا بولے، کہ بعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر۔ ناظرین اکرام، سحری کا خوبصورت منظر اور اسٹوڈیو کا حصہ مختار نعمانہ صاحب، آئیے ایک مرتبہ ان کی طرف چلتے ہیں اور ان سے رسول
नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समात करते हैं। जी मुख्तार अली माना साहब, आप कौन सी नात से हमारे दिलों क़ुलूब व अज़हान को मुनव्वर करें? जद्दों है बांधी बात, क्या बात है माशाल्लाह। और ये वक्त जो है ये भी इसी चीज़ का तकाजा करता है कि जद्दों है बांधी वल तकना, क्या बात है, बिस्मिल्लाह कीजिए। जदों ऐ बांदे वल तकदा हां, जिंद मुकदी ए दिल डरदा ए। जदों ऐ बांदे वल तकदा हां, जिंद मुकदी दिल डरदा ए। साडे अमलां ते गल नहीं मुकनी, गल तेरे करम ते मुकनी। जदों ऐ बांदे वल तकदा हां, मैं अपनी इस हयाती दे जदों पिछले वर्के फूलदा हां, मैं अपनी इस हयाती दे जदों पिछले वर्के फूलदा हां। मेरा दिल नादम हो जांदा ए, मोनी माते अख पिजदी ए। जदों ऐ बांदे वल तकदा हां, मेरी कमली वालिया बां फड़ी ले, जिंद जाने ज़माने घेरिए। मेरी कमली वालिया बां फड़ी ले, जिंद जाने ज़माने घेरिए। होर कोई सहारा नहीं दिसदा, बस नज़रे तेरे ते टिकदी ए। जदों ऐ बांदे वल तकदा हां, मेरे सिर ते भारी गुनाहां दा, किथे ले जावां किथे टुर जावां। मेरे सिर ते भारी गुनाहां दा, किथे ले जावां किथे टुर जावां। होर कोई सहारा नहीं दिसदा, बस नजरे तेरे ते टिकदी। जदों ऐ बांदे वल तकदा हां, जिंद मुकदी ए दिल डरदा ए। साडे अमलां ते गल नहीं मुकनी, गल तेरे करम ते मुकनी ए। जदों ऐ बांदे वल तकदा। क्या
کیا بات سبحان اللہ ماشاء اللہ جدوں ایباں دے ول تکنا. حضرات محترم ناظرین اکرام، یہ خوبصورت کھڑیاں 94 نیوز کا اسٹوڈیو، رمضان المبارک کی پرنور ساعتیں اور 94 نیوز کا اسٹوڈیو. ناظرین اکرام، آج چوتھی سحری کا اہتمام ہو رہا ہے. ایک دن قبل سیدہ طیبہ طاہرہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا آپ کا وصال 3 رمضان المبارک کو. میں چاہتا ہوں کہ چند جملے سجدہ کائنات کی بارگاہ میں پیش کیے جائیں تاکہ وہ ہستی جو رسول کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دختر ہے، جو کائنات کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری بیٹی ہے، امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی امی جان ہیں، شیر خدا حیدر کرار مولا علی مشکل کشا کی زوجہ ہیں. یہ اتنی نسبتیں اس ایک ہستی کو اعزاز حاصل ہے، اور وہ ہستی جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے محبوب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر تشریف لائیں تو بیٹی اللہ کی رحمت ہے. لیکن وہ ہستی جو رسول کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر تشریف لائیں، پیدا ہوئیں اس عظیم ہستی کے گھر جو پوری کائنات کے لیے رحمت ہے، جو پوری کائنات کے لیے رحمت ہے. تو اس ہستی کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ کرم کا محسن، سخا کا مرکز، عطا سراپا جناب زہرا، سبحان اللہ. نبی کی صورت، نبی کی سیرت، نبی کا نقشہ جناب زہرا، رسول اعظم کی پیاری دختر، شہید اعظم کی پاک مادر، جناب شیر خدا کی بانو، جنا کی ملکہ جناب زہرا، سراپا رحمت، سراپا راحت، سراپا عفت، سراپا عصمت، رسول اکرم کے دل کی ٹھنڈک، بطول عذرا جناب زہرا. ہے غیر ممکن کہ ان کے در سے کوئی سوالی بھی آئے خالی. قسیم جنت، قسیم کوثر، قسیم دنیا جناب زہرا. تمام حوریں کنیزیں ان کا، تمام حوریں کنیزیں ان کا، ان کی غلام ان کے سب ہی فرشتے، مگر چلاتی ہیں خود ہی چکی. کرم کا دریا جناب زہرا، کہ چکی چل رہی ہے چلانے والا نظر نہیں آتا. امام حسن اور حسین کا جھولا جھل رہا ہے، جھولا جھلانے والا نظر نہیں آتا. کائنات کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری دختر اپنی کاموں میں مصروف ہیں، اور رب کائنات کے فرشتے جو ہیں وہ آ کر امام حسن اور حسین کا جھولا جھلا رہے ہیں، چکی کو چلا رہے ہیں. ناظرین کرام، بات اس ہستی کی ہو تو پھر بات طویل ہو جاتی ہے، اور ایک ترنم کے انداز میں ایک جملہ آپ کی اجازت سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ملکہ کونین فاطمہ، سبحان اللہ، ہے ملکہ کونین فاطمہ، نبی دے دل دا چین فاطمہ. کہ ملکہ کونین فاطمہ، نبی دے دل دا چین فاطمہ. کہ ملکہ کونین فاطمہ، نبی دے دل دا چین فاطمہ. حسن تیرا پہلا لاڈلا، دور
दूसरा हुसैन फातिमा मेरा पहला लाडला, दूसरा हुसैन फातिमा मलकाए कौनैन फातिमा नबी दे दिल दा चैन फातिमा। नाज़रीन किराम, कायनात के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में नजराना अकीदत पेश किया जा रहा है और सहरी की इन पुरनूर खड़ियों में आज हमारे स्टूडियो का हिस्सा हाफिज़ आमिर महबूब साहब तशरीफ़ फरमा है। हाफिज़ साहब, रमज़ानुल मुबारक की इन पुरनूर साअतों में आप कैसा महसूस कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून, कि ऐ ईमान वालो, मैंने तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए हैं जिस तरह तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किए, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी और परहेज़गार बन जाओ। तो ये माह रमज़ानुल मुबारक ये ऐसा बरकतों वाला महीना है कि इसमें मेरे करीम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अगर कोई बंदा कोई भी नेक अमल करता है सुभान अल्लाह, तो इस माह रमज़ानुल मुबारक में अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी नेकी के बदले 70 गुना ज़्यादा उसे सवाब अता करता है। सुभान अल्लाह, यही इस माह रमज़ानुल मुबारक की बरकत और फजीलत है। और दूसरा ताल्लुक़ हमारा ये है कि इस माह रमज़ानुल मुबारक में हमारा ज़्यादा ताल्लुक़ कुरान और साहिब कुरान से हो जाता क्या है। बात, सुभान अल्लाह। अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे और आप सब को रमज़ानुल मुबारक की बाबरकत घड़ियों को अपने अंदर समेटने की तौफीक अता फरमाए। माशाअल्लाह, वमा तौफीकी इल्ला बिल्लाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जी मुख्तार साहब, हमारे नाज़रीन के लिए कोई नात शरीफ पेश कीजिएगा। मैं चुप खड़ा हुआ हूँ दरबारे मुस्तफा में, मैं चुप खड़ा हुआ हूँ दरबारे मुस्तफा में, आँखों से बोलता हूँ दरबारे मुस्तफा में, मेरा वजूद जैसे गुम हो के रह गया मेरा वजूद जैसे गुम हो के रह गया है, खुद से बिछड़ गया हूँ दरबारे मुस्तफा में, आँखों से बोलता हूँ दरबारे मुस्तफा में, और आंसू निदामतों के हैं चश्मे तर से जारी, आंसू निदामतों के हैं चश्मे तर से जारी, छुप छुप के रो रहा हूँ दरबारे मुस्तफा में,
اب بھی میرے رب کا مجھ پر کرم نہ ہوگا، کیا اب بھی میرے رب کا مجھ پر کرم نہ ہوگا؟ اب تو میں آ گیا ہوں دربار مصطفیٰ میں، اب تو میں آ گیا ہوں دربار مصطفیٰ میں، اور آنسو جو بہہ رہے ہیں سب حال کہہ رہے ہیں، لب کون کھولتا ہے دربار مصطفیٰ میں، اور مرنے کے بعد میرے پوچھے کوئی تو کہنا، مرنے کے بعد میرے پوچھے کوئی تو کہنا، وہ نعت پڑھ رہا ہے دربار مصطفیٰ میں، آنکھوں سے بولتا ہوں دربار مصطفیٰ میں، رحمت کا در کھلا ہے دربار مصطفیٰ میں، رحمت کا در کھلا ہے دربار مصطفیٰ میں، اور بن مانگے مل رہا ہے دربار مصطفیٰ میں، بن مانگے مل رہا ہے دربار مصطفیٰ میں، میں چپ کھڑا ہوا ہوں دربار مصطفیٰ میں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، میں چپ کھڑا ہوا ہوں دربار مصطفیٰ میں، آنکھوں سے بولتا ہوں دربار مصطفیٰ میں۔ اور اس دربار اقدس کی یہ شان ہے کہ یقیناً جو بھی عاشق رسول اس در پہ حاضر ہوتا ہے پھر اس کے دل کی کیفیت یہی ہوتی ہے کہ اس کی زبان بند ہو جاتی ہے، اس کی زبان سے کوئی الفاظ ادا نہیں ہوتے، اور بندہ سوچتا ہے کہ رسول کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ اقدس کو دیکھ کر کہ اے میرے مولا، اے مالک کائنات، کہاں مجھ جیسا نکما اور کہاں تیرے محبوب کا روضہ، اور میں اس روضہ اقدس کے سامنے کھڑا ہو کر بھلا کیا مانگوں، بھلا کیا عرض کروں، یہ کیا کم ہے کہ اس خالق کائنات نے مجھے اس پاک جو دربار ہے اس کی زیارت سے مشرف فرمایا ہے اور اس دربار پہ مجھے آنے کی اجازت دی ہے۔ تو رسول کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دربار اقدس کے حوالے سے جتنی بھی بات کی جائے
یہی بندہ کہتا ہے۔ اور پھر جس انداز میں آپ نے رسول کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ اقدس کے حوالے سے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کی، تو میں بھی اتنا ہی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ بزم تصورات سجی تھی ابھی ابھی، بزم تصورات سجی تھی ابھی ابھی، نظروں میں مصطفیٰ کی گلی تھی ابھی ابھی، نظروں میں مصطفیٰ کی گلی تھی ابھی ابھی، اور معلوم کر رہے تھے فرشتوں سے جبرائیل، معلوم کر رہے تھے فرشتوں سے جبرائیل، یہ کس کی زبان پہ نعت نبی تھی ابھی ابھی، یہ کس کی زبان پہ نعت نبی تھی ابھی ابھی، بزم تصورات سجی تھی ابھی ابھی، نظروں میں مصطفیٰ کی گلی تھی ابھی ابھی۔ پروگرام کا وقت اختتام کی طرف جا رہا ہے اور یقیناً ہم نے سحری کا اہتمام بھی کرنا ہے، اور حافظ عامر محبوب صاحب تشریف فرما ہیں، بالکل مختصر آخری کلام کے چند اشعار ہمارے ناظرین کے لیے پیش کیجیے گا۔ میرے دل کی زمین پر ہے قدم زہرا کے بچوں کا، میرے دل کی زمین پر ہے قدم زہرا کے بچوں کا، میری نسلوں پہ ہے دستے کرم زہرا کے بچوں کا، میری نسلوں پہ ہے دستے کرم زہرا کے بچوں کا، ہزاروں کوششیں کر لی زمانے نے جھکانے کی، ہزاروں کوششیں کر لی زمانے نے جھکانے کی، ہمیں جھکنے نہیں دیتا برم زہرا کے بچوں کا، ہمیں جھکنے نہیں دیتا برم زہرا کے بچوں کا، میرے دل کی زمین پر ہے قدم زہرا کے بچوں کا، میری نسلوں پہ ہے دستے کرم زہرا کے بچوں کا۔ ناظرین اکرام، منڈی بہاؤالدین اور اس کے مضافات میں سحری کا وقت ہوا چاہتا ہے، تمام لوگ اپنے اپنے وقت کے مطابق سحری کا اہتمام کریں اور روزے کی تیاری کریں۔ میں اپنے دونوں مہمانوں بالخصوص حافظ عامر محبوب صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور مختار نعمانہ صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ تشریف لائے اور پروگرام کی زینت بنے۔ ناظرین اکرام، پروگرام شہر رمضان کے ساتھ اپنے میزبان ڈاکٹر غلام عباس صابری کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔